मूवी का स्टार्ट यूरोप की छोटी सी कंट्री से होता है जहां एक रॉयल फैमिली दिखाई जाती है। उस रॉयल फैमिली के बड़े बच्चे को ही रॉयल प्रोटोकॉल मिलता है, जबकि सेकंड चाइल्ड को नॉर्मल बच्चों की तरह ट्रीट किया जाता है। यहाँ सेकंड चाइल्ड सैम थी, जिसको एज अ रॉयल पर्सन ट्रीट नहीं किया जाता था, लेकिन उसकी बड़ी बहन को प्रिंसेस की तरह ट्रीट किया जाता था। उसको हर वो सहूलत दी जाती थी जिसकी वो ख्वाहिश करती थी। सैम हमेशा मुश्किल में रहती थी। उसकी मुश्किलात में मज़ीद इजाफा तब हुआ जब उसके फादर की एयरक्राफ्ट में डेथ हो गई। उसके फादर की डेथ के बाद उसकी मॉम ने उनको अपने अंडर ले लिया। अब वो उसकी क्वीन की खुश अरसे बाद सैम की बड़ी बहन 18 ईयर्स होने वाली थी और उसे क्वीन ऑफ इलियारा का ताज पहनाया जाने वाला था, जबकि सैम को आम लोगों की तरह ट्रीट किया जाता था। सैम के दोस्त भी उसी की तरह थे। उनमें से एक का नाम माइक था। वो अपने दोस्त के साथ कहीं भी जा सकती थी। सैम को रॉयल फैमिली का ये सिस्टम बिल्कुल भी पसंद नहीं था कि अपने दूसरे बच्चे को कोई भी अहमियत ना दी जाए। वो अपने दोस्त के साथ सड़कों पर जाकर रॉक म्यूज़िक गाती और लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती थी। वो लोगों को वोट सिस्टम के लिए भी आमादा करती थी। सैम को स्केटिंग करना भी आती थी। स्केटिंग करते हुए वो एक रूल ब्रेक कर देती है, जिसकी वजह से पुलिस उसे पकड़कर ले जाती है। वहाँ से उसकी मदर के पास भेजे जाते हैं। वो अपनी मदर से कहती है कि इलारिया के लोग इस सिस्टम से खुश नहीं हैं, वो लोग वोट सिस्टम चाहते हैं। तो उसकी मदर कहती है कि ये तो बहुत कम लोग हैं जो कि ऐसा चाहते हैं, इससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सिस्टम जैसा है वैसा ही चलता रहेगा। सीन कट करके जेल दिखाई जाती है, जिसमें एक कैदी को दिखाया जाता है जो एप्पल खा रहा होता है। उस एप्पल से एक ट्रांसमीटर निकलता है जिसे वो अपनी डिवाइस में लगा लेता है, जिस वजह से उसका लॉक ओपन हो जाता है और वो जेल से बाहर निकल जाता है। नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि सैम अपने फ्रेंड के साथ एक म्यूज़िक प्रैक्टिस कर रही थी तो माइक के मुंह से गार्लिक की स्मेल आती है। वो कहता है कि उसने 2 दिन पहले गार्लिक सॉस खाई थी। फिर सैम वहाँ से चली जाती है। वो घर जाकर अपनी कुछ चीज़ें निकालती है और अपने बाबा को याद करने लगती है। वो याद करती है वो टाइम जो वो अपने बाबा के साथ स्पेंड करती थी। फिर सैम की सिस्टर की क्विन सेरेमनी दिखाई जाती है, जहाँ जाके सैम को याद आता है कि उसने माइक के साथ एक पार्टी में जाना था। वो अपनी मदर से झूठ बोलकर अपना ड्रेस चेंज कर वहाँ से चली जाती है, लेकिन आईडी कार्ड ना होने की वजह से गार्ड उनको अंदर जाने की परमिशन नहीं देता। वो वहाँ से चले जाते हैं। फिर सैम वहाँ के वर्कर्स को देखती है। सैम 1 किलोमीटर की दूरी से ही वो पासवर्ड देख लेती है जो वर्कर्स ने लगाया था। माइक उसकी इस एबिलिटी को देखकर हैरान हो जाता है। फिर वो दोनों पार्टी में चले जाते हैं, जहाँ सैम पार्टी इंजॉय कर रही होती है कि अचानक उसे फील होता है कि इस पार्टी में होने वाली हर हरकत की आवाज़ उसे सुनाई देने लगती है। इवन कि उसे लोगों की हार्ट बीट और मक्खी के उड़ने की साउंड भी सुनाई दे रही थी। सैम को ये सब सुनकर चक्कर आने लगते हैं और वो वहाँ का फायर अलार्म ऑन कर देती है, जिससे सब लोग भाग जाते हैं और पुलिस सैम और माइक को पकड़कर ले जाती है। वहाँ वो माइक को सारी बातें बताती है तो माइक उससे कहता है कि मुझे तो तुम पर उसी दिन से शक हो गया था जिस दिन तुमने मेरी 2 दिन पहले की खाई हुई गार्लिक सॉस को स्मेल किया था। अब इन दोनों को रिलीज कर दिया जाता है। वो दोनों अपने पेरेंट्स के साथ होते हैं। सैम की मदर उससे कहती हैं कि वो समर वेकेशन के लिए कहीं और जा रही हैं, वहाँ वो अपनी स्टडी कंटिन्यू करेगी। सैम ये बात माइक को बताती है और नेक्स्ट डे वो समर वेकेशन के लिए चली जाती है। नेक्स्ट सीन में वही जेलर दिखाया जाता है जो अपने पार्टनर को थैंक्स कहता है, जो एप्पल में ट्रांसमीटर छुपाने के लिए। यहाँ हमें पता चलता है कि क्वीन ने उस आदमी को जेल में भेजा था। अब वो क्वीन से बदला लेने का प्लान कर रहा था। दूसरी तरफ सैम वहाँ पहुँच जाती है, जहाँ पर उसकी तरह की एक और लड़की जो सेकंड बोर्न चाइल्ड थी, जिसका नाम जेनुअरी था, मौजूद होती है और उसकी तरह के और भी बच्चे मौजूद थे। वहाँ एक सर आते हैं। वो उन सब बच्चों को बताते हैं कि तुम सबकी सेकंड बोर्न चाइल्ड हो और तुम सब के साथ यहाँ भेजा गया है। वो सर बताता है कि तुम सब लोगों में से एक ख़ास एबिलिटी है जो कि सेकंड बोर्न चाइल्ड में हमेशा होती है। तुम लोगों को यहाँ अपनी उस एबिलिटी को पहचानने और उसका सही यूज़ करने के लिए भेजा गया है। फिर वहाँ पर क्वीन आ जाती है, जिसको देखकर सैम शॉक्ड हो जाती है। वो सबको बताती है कि तुम में एक ख़ास एबिलिटी है। अगर तुम लोग अपनी एबिलिटी को पहचान गए तो तुम लोग सीक्रेट सोसाइटी में शामिल कर दिए जाओगे।
اگر نہ کر سکے تو تم لوگوں کی میموری کو لوس کر دیا جائے گا، جس سے تم لوگوں کو کچھ بھی یاد نہیں رہے گا۔ لاسٹ میں وہ ان سے کہتی ہے کہ اپنی ان پاور کا استعمال تم لوگوں نے کوئین اور کنگ کی حفاظت کے لیے کرنا ہے۔ اب ان لوگوں کو فرسٹ ٹاسک دیا جاتا ہے، جو ان کو دیکھنے میں تو آسان لگ رہا تھا، لیکن اصل میں ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ انہیں کوئی روم میں بند کیا جاتا ہے اور وہاں ڈیفرنٹ بلاکس ہوتے ہیں جن کو پار کر کر ایک پیرامیٹر تک جانا تھا، لیکن جہاں پر بہت سی لیزر گن بھی تھی، جو کہ کوئی غلط موو کرتا تو لیزر گن اس پر اٹیک کرتی تھی۔ اس طرح ان لوگوں کو اپنی سپر نیچرل پاور کا بھی علم ہونے لگا تھا۔ کوئی ویزیبل ہو سکتا تھا تو کوئی کسی کو پیرالائز کر سکتا تھا، لیکن سیم کی سپر نیچرل پاور میں سے اس کی سب سینس بہت تیز ہو گئی تھی، جس وجہ سے وہ اپنے آس پاس کی انوائرمنٹ کو جلدی جج کر لیتی تھی۔ وہ سب اپنا فرسٹ ٹاسک کر چکے تھے، لیکن ان سب کو اپنی پاورز کے بارے میں پتہ چل گیا تھا۔ جنوری کسی کو ٹچ کر کے اس کی سپر پاور یوز کر سکتی تھی۔ میٹو انسیکٹس کو کنٹرول کر سکتا تھا۔ نیکسٹ ڈے ہم نے ان لوگوں کو کوئی خاص یونیفارم میں دیکھتے ہیں، جہاں پروفیسر ان کو ان کی سپر نیچرل پاور کے حساب سے ٹریننگ دیتا ہے۔ وہ سیم کو روم میں لے کر جاتا ہے جہاں ڈیفرنٹ ٹائپ کے میوزک ہوتے ہیں، لیکن سیم کو اپنی پاورز پر کنٹرول کر کے صرف اس وائس پر فوکس کرنا ہے جسے اس کی ضرورت ہے۔ اور ٹونا، جس کے پاس لوگوں کو پوزیس کرنے کی پاور تھی، اسے ایک ڈاگ کو ٹریننگ دینے کا کہا جاتا ہے۔ میٹو کو انسیکٹس کو کنٹرول کرنے کا کہا جاتا ہے۔ جنوری، جس کے پاس کسی کو ٹچ کر کے پاور آتی تھی، اسے ایک پانی میں پھینک دیا جاتا ہے، جس میں ایک لڑکی تھی جس کے پاس پانی میں سانس لینے کی پاور تھی۔ اب لنچ کے ٹائم پر بھی پروفیسر ان کو نوٹ کر رہا تھا۔ اب وہ سب لوگ اپنی ان پاور میں کافی حد تک ماہر ہو چکے تھے۔ سیم اپنی سینس کو کنٹرول کر سکتی تھی، میٹو انسیکٹس کو کنٹرول کر سکتی تھی۔ میٹو اب انسیکٹس کو اچھی طرح کنٹرول کر رہی تھی۔ تینوں نے ڈاگ کو ٹرین کر لیا تھا۔ ان لوگوں کو اس کے علاوہ اور بھی بہت سی چیزوں کی ٹریننگ دی گئی تھی۔ سیم اپنی فرینڈ کو میسج کرتی ہے کہ وہ اس کے ساتھ میوزک کنسرٹ پر جائے گی، لیکن وہاں پر پروفیسر آ جاتا ہے۔ وہ ان سب کو فرسٹ مشن پر لے کر جاتا ہے۔ ان کا فرسٹ مشن ایک چور کو پکڑنا تھا جو وہاں پر جویلری چوری کرنے جا رہا تھا۔ وہ لوگ لوکیشن پر جاتے ہیں اور سب اپنی پاور سے اس چور کو پکڑ لیتے ہیں۔ وہ چور ان کی ٹرینر تھی جو ان کا امتحان لے رہی تھی، اور یہ سب امتحان لینے کے لیے ڈرامہ تھا۔ ان کے واپس آنے تک جویلری چوری ہو گئی تھی۔ ان کا پروفیسر ان لوگوں سے بہت ڈس اپوائنٹڈ تھا۔ وہ سب واپس آ جاتے ہیں۔ سیم اپنی فرینڈ کو میسج کر کے کہتی ہے کہ وہ کنسرٹ میں نہیں آ سکتی۔ نیکسٹ ڈے وہ سب لوگ بیچ پر جانے کا پلان بناتے ہیں۔ وہاں پر سیم اور جنوری بہت اچھے دوست بن گئے تھے۔ سیم اس کو اپنے اسٹوڈیو میں لے کر جاتی ہے جو اس کے فادر نے اس کے لیے بنایا تھا۔ وہاں پر مائک آ جاتا ہے۔ وہ سیم کو دیکھ کر ناراض ہو جاتا ہے اور وہ وہاں سے جانے لگتا ہے، لیکن وہاں پر وہی جیل سے بھاگا ہوا قیدی آ جاتا ہے۔ وہ سیم کو پکڑ کر لے جاتا ہے اور جنوری کو پانی پاور سے دیوار کے ساتھ لگا کر اوپر کر دیتا ہے۔ وہاں پر پروفیسر آ جاتے ہیں۔ وہ شخص جاتے ہوئے سیم کو سنو فلیکس کے نام سے بلا کر جاتا ہے۔ سیم کا یہ نک نیم صرف اس کے بابا کو پتا تھا۔ سیم کو لگتا ہے کہ وہ اس کے بابا ہیں، لیکن اس کے بابا تو مر گئے تھے۔ وہ پروفیسر کو بتاتی ہے کہ پروفیسر اسے کام ڈاؤن کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن وہ ان کی باتیں نہیں سنتی اور وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اس کا پروفیسر اسے بچانے کے لیے اس کے پیچھے جاتا ہے، لیکن وہ اس کو بچا کر خود زخمی ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ سیم اپنی مدر سے اس شخص کے بارے میں پوچھتی ہے تو وہ کہتی ہیں کہ وہ تمہارے انکل ہیں، انہوں نے تمہارے فادر کو قتل کیا تھا، جس کی وجہ سے انہیں جیل میں بند کر دیا گیا۔ وہ اپنے انکل سے ملنے جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ میں تو بس یہ سسٹم ختم کرنا چاہتا تھا تاکہ سب کو ایکول حقوق ملیں۔ سیم ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ وہ یہ سب ختم کرے گی۔ دوسری طرف اس کی فرینڈز یہ پلان کرتی ہیں کہ پرنسس کی سرمنی کی حفاظت وہ لوگ خود کریں گے۔ سیم اپنے پروفیسر سے ملنے جاتی ہے اور ان کو سوری کرتی ہے اور اس کے پروفیسر اسے معاف کر دیتے ہیں۔ نیکسٹ ڈے پرنسس کی سرمنی شروع ہو جاتی ہے جہاں سب رائلز کپلز موجود تھے۔ وہاں ٹینو ٹاپ کا چلتا تھا۔ اس کی پاور لوگوں کو کنفیس کرنے کے لیے ورک نہیں کر رہی تھی۔ اصل میں جنوری نے اس کی پاور کو ہیک کر لیا تھا۔ اس کی پاور ہیلپ سے وہ سیم کے انکل کو باہر نکال کر باقی اپنے ممبر کو پوزیسڈ کر کے اندر بند کر دیتی ہے۔ جب ان لوگوں کو ہوش آتا ہے تو انہیں پتہ چلتا ہے کہ ان کو اس جیل میں بند کر دیا گیا ہے۔ میٹو ایک انسیکٹس کی ہیلپ سے سیم کو سب کچھ بتا دیتی ہے۔ سیم اس کو فالو کرتی ہے اور دوسری طرف پرنسس کی سرمنی سٹارٹ ہو جاتی ہے۔
اور سیم کے انکل باہر ایک ڈیوائس لگا کر سرمنی میں موجود تمام لوگوں کو قتل کرنے والے تھے۔ سیم جلدی سے مائک کے پاس جاتی ہے۔ پہلے تو اس سے ناراض تھا، لیکن بعد میں مائک اس کی ہیلپ کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ سیم کو پتہ چلتا ہے کہ جنوری اس کے انکل کے ساتھ ملی ہوئی ہے اور وہ سیم کی سسٹر کی جگہ کوئین بننا چاہتی ہے، لیکن مائک اسے ہیوی چیز مار کر بے ہوش کر دیتا ہے اور سیم باقی سب فرینڈز کے ساتھ مل کر اپنے انکل کو ٹریپ کرتی ہے اور ان کی پاور کو لو کر دیتی ہے۔ سیم اپنے انکل کو ٹریپ کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف کوئین سرمنی سٹارٹ ہو جاتی ہے اور پرنسس کو کوئین بنا دیا جاتا ہے۔ سیم اپنی سسٹر سے ملتی ہے۔ وہ اسے بتاتی ہے کہ اسے سیکرٹ سوسائٹی کے بارے میں پہلے سے ہی پتا تھا۔ وہ سیم کو اس سپنا کرے گی جو سیم ہمیشہ سے چاہتی تھی۔ سیم یہ سن کر بہت خوش ہو جاتی ہے۔ اب ان لوگوں کو یہ نیا مشن دیا جاتا ہے کہ یہ جنوری اپنے جیل سے بھاگ گئی تھی، جو اس کو ڈھونڈے گا وہ اس کو انعام دیا جائے گا۔ اب سب اپنے نیو مشن پر لگ جاتے ہیں اور یہاں پر مووی اینڈ ہو جاتی ہے۔ تھینک یو فار واچنگ۔ مووی اچھی لگی ہو تو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔